कोई प्रोग्राम बाकी नहीं, दुआ करवा लेंगे, सदर साहब है। اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم انا ندعوك الله وندعوك الرحمن وندعوك البر الرحيم وندعوك باسمائك الحسنى كلها ما علمنا منها وما لم نعلم ان تغفر لنا وترحمنا. يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اللہ ہماری خطاؤں سے درگزر فرما. اللہ کہنا بہت آسان ہے، سننا بہت آسان ہے، اللہ پورے مجمع کو عمل کرنے والا بنا دے. اللہ ہم بہت گنہگار ہیں، اللہ ہمارے بولنے میں غلطیاں ہوتی ہیں، سننے میں غفلت ہوتی ہے، بس اللہ اپنے محض فضل و کرم سے معاف فرما دے. کہ اللہ اتنا بڑا مجمع بیٹھا ہے، اللہ اتنا بڑا مجمع بیٹھا ہے، معلوم نہیں کون کتنا پریشان ہوگا، کون کتنا دکھی ہوگا، بہت سے پریشان ہوں گے. اللہ اپنی پریشانی کسی کو بتا بھی نہیں سکتے، اپنا دکھ کسی کو بانٹ بھی نہیں سکتے، بس اللہ ہم بھیک مانگتے ہیں، اللہ جتنے پریشان ہیں سب کی پریشانیوں کو دور فرما دے، اللہ جتنے دکھی ہیں سب کے دکھوں کو سکھ میں بدل دے، اللہ سب کے غموں کو خوشی میں بدل دے، سب کے سیئات کو حسنات میں بدل دے. اللہ اتنا بڑا مجمع ہے، اللہ کوئی تو تیرا ولی بیٹھا ہو، اتنے بڑے مجمع میں کوئی تو تیرا ولی بیٹھا ہوگا جو رات کے اندھیرے میں تیرے سامنے روتا ہوگا اور تجھے اس کا رونا اچھا لگتا ہوگا. اللہ اسی کے صدقے میں ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. اے اللہ معلوم ہے کتنی ماں بہنیں بیٹھی ہوگی، کون تیری ولیاں بیٹھی ہوگی. اللہ سب سے بڑی بات، یہاں علماء بیٹھے ہیں، اللہ یہاں اسٹیج پہ وہ بیٹھے جن کے سینے میں قرآن ہے، اللہ ان کے سینے میں حدیث ہے، اللہ یہ علماء ہے، اے الہ العالمین الہ العالمین ان کے صدقے میں ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. اللہ علماء کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرما، علماء کی تعظیم اور توقیر کی توفیق عطا فرما. اے اللہ اے اللہ جو ہم میں بیمار ہے اللہ سب کو شفا عطا فرما. اے اللہ ایک بات کہتے اللہ، بہت سچی بات ہے اللہ، اللہ تو کریموں کا کریم ہے، اللہ تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، اللہ تیری قسم تو بہت پیارا اللہ، تو نے ہمارے کتنے گناہ دیکھے اللہ زندگی میں، تو نے ہمارے کتنے گناہ دیکھے. ہم نے آنکھوں سے گناہ کیے، کانوں سے گناہ کیے، زبانوں سے گناہ کیے، ہاتھ پاؤں سے گناہ کیے. اللہ تیری قسم تو نے بہت گناہ دیکھے، لیکن کبھی تو نے ہم کو بھوکا نہیں سلایا اللہ. زندگی کی اتنی راتیں گزر گئی، تو نے کبھی بھوکا نہیں سلایا، کبھی تو نے ہم کو پیاسا نہیں تڑپایا، کبھی تو نے ہمارے بدن سے کپڑے نہیں چھینے. اے اللہ تو دیتا گیا، کھلاتا گیا، پلاتا گیا، بس اللہ آج ہم سب کو معاف فرما دے. اور اللہ ایک دعا مانگ رہے اللہ، اللہ بہت پیارے پیارے مہینے دعا مانگ رہے اللہ، ہمیں پیارے نبی کی محبت عطا فرما دے، اللہ ان کا دیوانہ بنا دے، اللہ ان کا دیوانہ بنا دے. اللہ ہمارے نبی نے ہمارے واسطے بہت تکلیف اٹھائی اللہ، اللہ نہ رات کا چین دیکھا نہ دن کا سکون دیکھا. اللہ ہمیں محمدی بنا دے اللہ، اللہ ہمیں سچا محمدی بنا دے اللہ، پیارے نبی کے طریقے پہ چلنے والا بنا دے اللہ. کہ اللہ اللہ وہ کیسی گھڑی ہوگی اللہ، کیسی گھڑی ہوگی جب حضرت فاطمہ روٹی کھا رہی ہے اور آدھی روٹی کھا چکی ہے اور آدھی روٹی اپنے دوپٹے میں باندھ رہی ہے، سامنے حضرت علی بیٹھے ہیں، پوچھتے فاطمہ آدھی روٹی دوپٹے میں کیوں باندھ رہی ہے؟ حضرت فاطمہ نے روتے روتے کہا آدھی روٹی تو میں نے کھا لی، خیال آیا میرے ابا کو کچھ ملا ہوگا کہ نہیں ملا ہوگا، میں یہ دوپٹے میں روٹی باندھتی ہوں اپنے ابا کے پاس لے کے جاؤں گی. حضرت علی نے روتے روتے کہا پہلے بتاتی تو میں اپنی بھی روٹی دے دیتا، لیکن جا فاطمہ چلی جا. حضرت فاطمہ جب اپنے ابا کے پاس گئی، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی، ہمارے نبی نے پوچھا بیٹی فاطمہ دوپٹے میں کیا لے کر آئے؟ فاطمہ نے فرمایا ابا بہت بھوک لگی تھی، آدھی روٹی کھا لی، کھانے کے بعد خیال آیا آپ کو کھانا ملا ہوگا کہ نہیں ملا ہوگا. اے اللہ اللہ وہ کیسی گھڑی اللہ، ہمارے نبی کھڑے ہو گئے، فاطمہ کو گلے لگایا، کہ بیٹی فاطمہ اچھا ہوا روٹی لے کر آئی، میری تیسری صبح ہے مجھے کھانے کو کچھ نہیں ملا، تیسری صبح کھانے کو کچھ نہیں ملا. اللہ وہ کیسی گھڑی ہوگی. فاطمہ اپنے ہاتھوں سے اپنے ابا کو کھلائے، ابا اپنے مبارک ہاتھوں سے فاطمہ کو کھلائے. جب آدھی روٹی ختم ہو گئی تو فاطمہ نے کہا ابا کب تک یہ معاملہ چلے گا؟
ابا کب تک یہ معاملہ چلے گا یہ بھوک سے تڑپنا میرا میرے بچوں کا کب تک یہ معاملہ چلے گا ہمارے نبی نے کتنے پیار سے فرمایا بیٹی فاطمہ اے بیٹی فاطمہ صبر کر لے صبر کر لے بیٹی فاطمہ صبر کر لے تیرے میرے صبر سے اللہ میرے گنہگار امتیوں کو معاف کر دے گا اے اللہ گنہگار امتی ہم ہی تو بیٹھے اللہ ہم سے بڑا کون گنہگار امتی ہوگا ہم سے بڑا پاپی کون ہوگا ہم سے بڑا سیاہ کار کون ہوگا ہم سے بڑا مجرم کون ہوگا اللہ آج یہ مجلس کے صدقے میں ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دے اے اللہ اے پورے مجمع کو نمازی بنا دے اللہ ہم سب کو نمازی بنا دے اللہ میرے بولنے سے نہیں ہوتا اللہ میرے کہنے سے نہیں ہوتا اللہ میرا کام آخری تھا میں نے ہاتھ اٹھا دیے سب نے ہاتھ اٹھا لیے نماز پڑھیں گے اللہ یہاں ہماری طاقت ختم ہو گئی بندے کی طاقت ختم ہوتی تیری قدرت شروع ہو جاتی ہے اللہ سب کو نمازی بنا دے اللہ یہ پورے علاقے کو نمازی بنا دے اللہ اللہ دنیا کے ہر کلمے والے کو نمازی بنا دے اللہ ہم ہمارے گھر والوں کو نمازی بنا دے اللہ اللہ جو قرضے میں ڈوبے غیر سے قرضے ادا کروا دے اللہ جو بے اولاد ہے ان کو اولاد بنا دے اللہ صاحب اولاد بنا دے اللہ ہمارے بچوں کو حافظ کامل بنا دے عالم باعمل بنا دے دین اور دنیا دونوں علوم ہمارے بچوں کو عطا فرما دے دین کا داعی بنا دے ماں باپ کے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے اللہ جو کنوارے ہیں غیب سے ان کے اچھے اچھے رشتے عطا فرما دے اے اللہ ایک آخری دعا مانگ رہا اللہ ہمارے ماں باپ کی عمر میں برکت دے دے اے اللہ اللہ میری ماں بہت اللہ بہت بیمار ہے 14 مہینے سے بستر پر نہ کچھ بولتی ہے نہ کچھ سمجھ ہمیں معلوم بھی نہیں کیا کہنا چاہتی اللہ سے وہ آنکھیں کھول کے دیکھتی رہتی پیار بھری نگاہ سے دیکھتی رہتی اللہ جنت اسی کے دو قدموں پہ ہے اللہ اللہ ہمارے ماں باپ کو راضی کر دے اللہ کبھی ناراض نہیں ہوئے اللہ ہمارے ماں باپ ہم سے کبھی ناراض نہیں ہوئے اللہ انہیں راضی کر دے اللہ ان کی عمر میں برکت دے دے تندرستی دے دے صحت دے دے شفا دے دے اللہ یہ مجمع میں اللہ بہت سے بیٹھے ہوں گے کسی کی ماں نہیں ہوگی کسی کے ابا نہیں ہوں گے اللہ وہ کیسا دن ہوگا جب ماں کا جنازہ اٹھایا ہوگا اللہ کبھی کبھی ہم سوچتے ہیں اللہ وہ بیٹے نے ماں کا جنازہ کیسے اٹھایا ہوگا باپ کے جنازے کو کندھا کیسے لیا ہوگا اللہ ماں باپ کی قبر میں مٹی کیسے رکھا ہوگا اللہ وہ ماں ہستی ہے تو گھر باغ ہو جاتا ہے اللہ باپ ایک مرتبہ کندھے پہ ہاتھ رکھتا ساری تھکن دور ہو جاتی ہے اللہ جن کے اماں ابا چلے گئے اللہ بہت دور چلے گئے اللہ ان کی قبر کو نور سے بھر دے اللہ ان کی قبر کو رحمتوں سے بھر دے اللہ ان کی قبر کو جنت کا باغ بنا دے اللہ ان کی قبر میں جنت کی نعمتیں لٹا دے اللہ جو مانگا وہ بھی دے دے جو رہ گیا وہ بھی عطا فرما دے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی بھلائی مانگی ہم سب کو عطا فرما دے اور اس جلسے کے اندر وہ ساری بھلائیاں رکھ دے اور اللہ پیارے نبی نے جتنے شرور سے پناہ مانگی ہماری حفاظت فرما دے اور وہ شرور سے یہ پورے جلسے کی حفاظت فرما دے ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا بھائی سب کی ملاقات نہیں کر پاؤں گا سلام کرتا ہوں جواب دے دو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سب جواب دے دے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ